بسم الله الرحمن الرحيم. شروع اللہ کے نام سے جو رحمان و رحیم ہے. تبت يدا ابی لہب وتب. ٹوٹ گئے ابو لہب کے ہاتھ اور وہ نامراد ہو گیا. ما اغنا عنہ ماله وما کسب. اس کا مال اور جو کچھ اس نے کمایا وہ اس کے کسی کام نہ آیا. سيصلى نارا ذات لهب. ضرور وہ شعلہ زن آگ میں ڈالا جائے گا اور اس کے ساتھ اس کی جورو بھی. وامرأته حمالة الحطب. لگائی بچھائی کرنے والی. فی جیدها حبل من مسد. اس کی گردن میں مونج کی رسی ہوگی.